ہمارے यहाँ बिलुमूम जो लोग मजहब से अपनी वाबस्तगी या ताल्लुक़ का इजहार करना चाहते हैं, उनकी ज़िंदगी में जो चीज़ बहुत नुमायाँ होती है वो मजहबी बहसें हैं। जिस साहिब इल्म से वो मुतासर होते हैं, जिस नुक्ता नज़र की तरफ उनका मीलान या रुझान होता है, जो निज़ाम फ़िक्र उनके फ़िक्र ख्याल को मुतासर करता है, उसकी तायीद और बरतरी साबित करने का एक जज्बा है जो फिर हम में पैदा हो जाता है। इंसान का अगर आप जायज़ा लें तो वो एक गहरा नफ्सियाती एहसास रखने वाली मखलूक है। जब मैं कहता हूँ कि इंसान एक गहरा नफ्सियाती एहसास रखता है तो इसका मतलब ये होता है कि इंसान महज किसी फिक्र या अकली मुकदमे की तायद में नहीं खड़ा होता, बल्कि उसके साथ बहुत सारे ऐसे दूसरे शख्सी अवामिल हैं जो उसका इहाता कर लेते हैं, लेकिन उसको इसका शऊर नहीं होता। इसको एक सादा मिसाल से हम समझते हैं। हमारे यहाँ माशरे में इस वक्त बहुत सारे मजहबी अफकार आपको नजर आते हैं, बहुत सारे मजहबी उलमा हैं जो अपने अपनी आरा पेश कर रहे हैं। हम लोगों में से बाज लोगों ने जब गांधी साहब की फिक्र का इंतखाब किया तो वो ऐसा नहीं था कि हम सब ने उनके सारे के सारे जो मनहज फिक्र है या उनका पूरा का पूरा जो इस्तदलाल है उसको सुन के, उसको पढ़ के, उसको समझ के उसकी तरफ अपने ताल्लुक का इजहार किया हो, बल्कि बिलुमूम ये होता है कि जो नताइज हमें नजर आ रहे हैं, जिन नताइज की मुआफ़क़त हमें अपने शख्सियत के साथ महसूस हो रही है, उस असर के तहत हम फिक्र का मुताला शुरू करते हैं। यानी कुछ चीज़ें खुद हमारे यहाँ पहले से डेवलप होकर सामने आ रही होती हैं, तो हमें उस साहिब इल्म के यहाँ उसकी मुमासलत महसूस होती है। इसका एक और नतीजा ये निकलता है कि जब हम उसकी फिक्र को अपनाते हैं, अपनाने के बाद उसके नताइज जो उसके नज़दीक एक मुश्किल इस्तदलाल के प्रोसेस से गुजर के निकले हुए होते हैं, हमारे नज़दीक ऐसा नहीं होता। बल्कि हम ये कहते हैं कि जो कुछ हमारी ख्वाहिशात थी, जो कुछ हमारे तकाजे थे, जो कुछ हम चाहते थे, उसको एक अच्छे मजहबी स्कॉलर ने एक जुबान दे दी। तो अब होता क्या है, होता यह है कि जब कभी उस मजहबी स्कॉलर पर या उस आलिम पर कोई तनकीद होती है, तो हम उस तनकीद को दर हकीकत अपने ऊपर तनकीद समझ रहे होते हैं। और आपने ये भी बिल्कुल देखा होगा कि जब भी आपकी किसी महबूब शख्सियत के ऊपर कोई शख्स जुबान खोले, तो इंसान की जो शख्सियत है उसके अंदर उसी तरह से मुदाफ़ियत या दिफा का जज्बा पैदा होता है जैसे वो अपनी जात, अपनी जान, अपना माल, अपनी आबरू, अपनी इज्जत की हिफाजत करता है। ये वो जगह है कि जहां से असबियत पैदा होती है। और असबियत इतना खतरनाक मर्ज है कि इसकी तशखीस होना कमोबेश नामुमकिन होता है। हम बैठ के दरस कुरान सुन रहे होते हैं, दरस हदीस सुन रहे होते हैं, सिडनी से, एडिलेड से और मुख्तलिफ दूर दराज के इलाकों से सफ़र करके आते हैं कि ज़ुर्रियत इब्राहीमी की बहसों से इस्तेफादा करेंगे, बनी इसराइल बनी इस्माइल के फ़र्क को समझेंगे। और उसके बाद हमारे सामने आफाक व अनफुस के कवानीन हो या मजहबी लिटरेचर की बहसें हो, सब एक नविश्ता दीवार की तरह खुल जाएंगी। और फिर उसके बाद कोई हमसे गुफ्तगू करेगा कि भाई गांधी साहब ने तो फला चीज़ को महदूद कर दिया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इतने ज़्यादा हमारे पास दलाइल होंगे कि उसके बाद उसके लिए सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तो अमल दीन की तरफ हो रहा होता है, दीन के रास्ते में हो रहा होता है और दीनी उमूर की अंजामदही में हो रहा होता है, लेकिन उसके पीछे जो मुहर्रिक होता है वो मुहर्रिक दर हकीकत अपनी जात और अपनी शख्सियत के मुताले के बाद जो कुछ हमने सोचा समझा है उसका तहफ़्फ़ुज़ होता है। इस दुनिया में अल्लाह ताला ने हमें ये बताया कि जब हमने कौमों को मुंतखब करने का फैसला किया और उनको एक जिम्मेदारी के मनसब पर हमने फाइज किया और उनमें हमने अम्बिया को मबूस किया, उन कौमों ने भी दर हकीकत यही मामला किया। यानी जो चीज या जो इल्म इसलिए हासिल होना चाहिए था कि इंसान अपनी जात और अपने नजरियात और अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करके उसके आगे झुकने का जज्बा पैदा करे, वो इल्म दर हकीकत अपनी बरतरी, अपना तफव्वुक, अपनी बड़ाई और अपनी कबूलियत को लोगों के सामने आम करने का एक जरिया बन जाता है। आप देखिए, यहूद की रिवायत हमारे सामने है, अल्लाह की मुंतखब कौम और वो कौम की जिस पर अल्लाह ने बड़ी इनायतें की। लेकिन आप देखिए कि कुछ ही अरसा गुजरा, उस कौम ने कहा कि ये तो हमारा इस्तेहकाक है कि हम ही जन्नत में जाएंगे।
یہ تو ہمارا استحقاق ہے کہ ہمارے ساتھ شریعت کی یہ پابندیاں ہم پر عائد نہیں ہونی چاہیے. یہ تو ہمارا استحقاق ہے کہ ہم لوگوں پہ ظلم کر سکتے ہیں، کوئی ہم پہ ظلم نہ کرے. حالانکہ گہری مذہبیت میں جڑے ہوئے، یعنی ان سے زیادہ گہری مذہبیت میں شاید روئے زمین پہ کوئی دوسری مخلوق نہ جڑی ہوئی ہو. پیغمبر بیچ میں بیٹھا ہوا ہے، پورا کا پورا جو علاقہ ہے ہر جگہ پہ قال اللہ قال رسول کی باتیں ہو رہی ہیں، ہر جگہ پہ پیغمبر براہ راست کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اتنی خطرناک چیز ہے یہ عصبیت، اتنی مہلک بیماری ہے یہ عصبیت، کہ جب یہ پیدا ہو جاتی ہے تو آنکھوں کے آگے پردہ ہے. اور جو مزید مشکل ہے وہ یہ کہ جب تشخیص کرنے کے لیے کوئی آدمی بیٹھتا ہے تو بظاہر کو مرد نظر نہیں آ رہا ہوتا. سب نیکی کی باتیں کر رہے ہیں، سب خیر کی باتیں کر رہے ہیں، سب اللہ رسول کی باتیں کر رہے ہیں. تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی بھی مذہبی فکر، مذہبی تحریک، مذہبی ادارہ، اس سے جب لوگ وابستہ ہوتے ہیں تو ان کو جس چیز کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے وہ یہ کہ وہ اپنے آپ کو اس طرح کی عصبیت سے بچائیں. ایک بہت بڑے عالم ہیں مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ، دارالعلوم دیوبند کے بڑے اکابر اساتذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ دیوبند کے اندر درس حدیث ہو رہا تھا، تو ہم نے دیوبند کے ایک شیخ الحدیث تھے مولانا محمود الحسن صاحب دیوبندی، دیوبند کے بانیوں میں سے بہت بڑا ان کا نام، شیخ الہند کا لقب ان کو دیا گیا. تو ان سے کہتے ہیں ہم نے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور عزت پہ جب کوئی حملہ آور ہوتا ہے یا کوئی اس پر تنقید کرتا ہے تو مسلمانوں میں اتنی جذباتیت کیوں پیدا ہو جاتی ہے؟ اپنے استاد سے کہتے ہیں ہم نے یہ سوال کیا. تو مولانا محمود الحسن صاحب دیوبندی علیہ رحمہ نے فرمایا یہ بتاؤ کہ اگر تو یہ شدت اور اس قدر، جس کو آپ کہتے ہیں خالص جذبے کا اظہار ہے رسول اللہ کی ناموس کے تحفظ کا، تو یہ بتاؤ کہ جو لوگ نکل آتے ہیں گلی بازاروں میں وہ اللہ کے رسول کی ہدایات، اللہ کی منشا کی یافت، اللہ کی خواہش کو دریافت کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن خلق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عبادت میں احترام، اس کا اہتمام کرتے ہوئے تمہیں کیوں نہیں نظر آتا؟ یعنی اگر تو رسول اللہ سے اس قدر گہری وابستگی اور گہرا لگاؤ ہے تو لگاؤ تو کنسسٹنٹ ہونا چاہیے، وہ تو ہر پہلو میں ہوگا. انہوں نے شاگردوں سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ یہ رسول اللہ کے نام پر نماز پڑھنے تو نہیں آتے، روزہ رکھنے تو نہیں آتے، محبت اور تمیز سے بات کرنے تو نہیں آتے، مارنے مرنے کیوں نکل آتے؟ تو پھر خود ہی انہوں نے اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا یہ مسلمانوں میں جو تمہیں اتنی شدت نظر آتی ہے اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی کسی نے بے توقیری کی ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے قومی پیغمبر کو کسی نے چیلنج کر دی، ہمارے ہیرو کے اوپر کسی نے آواز اٹھا دی، ہماری ایک محبوب شخصیت جس سے ہم اپنے تعلق کا اظہار کرتے تھے اس کی جگہ سائی کی جا رہی. تو وہ رسول اللہ کی ناموس کی حفاظت نہیں کر رہے ہوتے، وہ اپنے اس جذبے کی آبیاری کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کی سبکی میں ہمیں اپنی سبکی محسوس ہو رہی ہو. تو ایک بڑے آدمی نے، ایک بڑے عالم نے مسلمان معاشرے کے اندر جو ایک گہرا مرض ہے اس کو بڑی عمدہ مثال سے واضح کی. بلکہ اب تو آپ یہ دیکھیے، آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا پاکستان، ہندوستان میں، بنگلہ دیش میں بھی یہ جو تحفظ ناموس رسالت کے نام پہ جو کچھ ہوتا ہے دیکھا ہوگا آپ نے. سڑکوں پہ نکل کے لوگوں کی گاڑیوں کے شیشے توڑنا، لوگوں کی ماں بہنیں اگر بازار میں جا رہی ہیں ان کو ڈرانا دھمکانا، راستے بند کرنا، درخت جلانا، یہ اگر سب کچھ رسول اللہ کی محبت میں ہو رہا ہے تو رسول اللہ نے تو سختی سے اس کی مذمت کی ہے کہ یہ کام تم نہیں کر سکتے. لیکن آپ دیکھیے کہ وہاں پر بھی کیا چیز ہے؟ عصبیت. کہ بظاہر آپ اللہ کے رسول کے نام پر نکلے ہیں لیکن اصل میں اللہ کے رسول پیش نظر نہیں، اپنی ذات اور اس کے اندر جو ایگو محصور ہے اس کی تسکین پیش نظر. آپ یہ دیکھیے ہمارے ہاں بالعموم جو مذہبی حلقے ہوتے ہیں، مذہبی خانوادے ہوتے ہیں، مذہبی انوائرمنٹ ہوتی ہے، وہاں پر یہ چیز اتنی گہری جڑیں رکھتی ہے کہ وہ لوگ جو اس کا علم لے کر اٹھتے ہیں معاشرے میں کہ ہم سب عصبیتوں کا خاتمہ کر دیں اور ہم نہیں مانتے بابوں کو اور ان مزاروں کو اور ان فرقوں کو اور ان وابستگیوں کو اور ان مسلکی شناختوں کو، آپ یہ دیکھیے کچھ ہی عرصے بعد خود آپ کا یہ نعرہ اپنی ایک عصبیت پیدا کر کے اپنی علیحدہ شناخت بنا لیتے. تو ہمیں جس چیز کی بہت محنت کرنی چاہیے، بہت کوشش کرنی چاہیے، وہ یہ ہے یہ جو کچھ فکری بحثیں ہمارے یہاں ہوتی ہیں، جو کچھ مذہبی مقدمات کو ہم سمجھنے کے لیے اپنے وقت کا اور اپنے مال کا اثار کرتے ہیں، اس کا مقصد بالکل واضح رہنا چاہیے. اس کا مقصد محض فکری یا ذہنی عیاشی نہیں ہونا چاہیے. اس کا مقصد ہماری پوشیدہ خواہشوں کو مذہبی استدلال اور آہنگ کی زبان دینا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کا مقصد یہ ہونا چاہیے ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تائید اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے حصول کے لیے دین کی رہنمائی حاصل کر رہے ہیں.
یہ بظاہر بڑے سادہ سے جملے نظر آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تائید، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، اور بڑے جس کو آپ کہتے ہیں روزمرہ کے سننے سنائے کے جملے نظر آتے ہیں، لیکن اگر آپ غور کریں تو یہ باریک سا فرق ہے ایک لکیر کا. اگر آپ کا وہ عمل خوشنودی اور تائید سے ہٹ جائے اور آپ آخری درجے میں سیکریفائس کر رہے ہوں، اللہ کے یہاں اس کی کوئی قدر نہیں.